बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम टाइम पर फिर मुबश्शिर दुआ के साथ आपका दोस्त हाजिर है। नाज़रीन, प्यारे गैर में रहते हुए जो गैर मुल्की तारकीन वतन को बेशुमार मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। बिलअमूम पाकिस्तान में ये समझा जाता है कि जैसे हम किसी फूलों की सेल पर यहाँ पर बैठे हैं, लेकिन हकीकत इससे कतई मुख्तलिफ है। जहाँ पर हर लम्हा, हर वक्त, हर हाल में कोई ना कोई मुसीबत या मुश्किल गैर मुल्की तारकीन वतन के सर पर सवार रहती है, एक तलवार सी लटकती रहती है। वो लोग जो यहाँ पर जरिया माश के लिए आए थे, आज अपनी नस्लों तक यहाँ पर गुजार रहे हैं और उनके लिए उनके जो मुख्तलिफ मसाइल हैं उनको हमेशा दरपेश रखते हैं। हकीकत ये है नाज़रीन कि हम गैर मुल्की तारकीन वतन हकीकत में अपनी मजबूरियों को गिरवी रखकर प्यारे गैर में मुकीम है, जिसमें हमें सबसे पहले तो अपना जरिया माश जो है उसके लिए, उसके रसूल के लिए दिन रात मेहनत करनी पड़ती है, तबदुल करनी पड़ती है। और उसके बाद वो अहबाब, वो दोस्त जो यहाँ पर अपनी फैमिलीज के साथ सेटल हैं, उनको अपने बच्चों की तालीम और तरबियत के साथ साथ उनकी निगराश का सिलसिला भी उठाना पड़ता है। बदकिस्मती से यहाँ पर पाकिस्तान का वो माहौल जो जॉइंट फैमिली सिस्टम में होता है, एक दूसरे की मदद के लिए, वो मैसर नहीं है। लेकिन उसके बावजूद जैसे तैसे हम लोग यहाँ पर जिंदगी गुजार रहे हैं और बच्चों की तालीम और तरबियत भी एज सच कोई इतना बड़ा इशू नहीं रहता, वो भी इंसान जैसे तैसे पूरा कर लेता है। लेकिन उसके बाद बच्चों की खुशियां और उनकी रिश्तेदारियां, रिश्ते नाते, मुस्तकबिल, ये सारी चीजें जो हैं ये अपनी जगह पर मुसल्लमा है। बिलखुसूस वो फैमिली जो यहाँ पर एक अर्सा गुजार चुकी हैं और उनके बच्चे जवान हो चुके हैं, और बात केसेस में तो बच्चों के बच्चे जवान हो चुके हैं, उनके लिए यहाँ पर रिश्तेदार जो है वो एक बहुत बड़ा इशू, उनके लिए छान पटक या देखभाल करना इतना आसान नहीं रहता। आज हमने अपने सूरज में इस हवाले से जिस शख्सियत को दावत दे रखी है, वो घरेलू मसरूफियात की उनसे भी उदाहरा होती हैं, समाजी कारकुन हैं, इवेंट ऑर्गेनाइजर हैं, टैलेंट हंटिंग करती हैं, मीडियम स्टाइल को भी चलाती हैं, और सबसे बढ़कर जो फी सबिलिल्लाह खिदमत खल्क के तौर पर गैर मुल्की तारकीन वतन के लिए जो बुनियादी जो जिसका मैं जिक्र कर रहा था, मैच मेकिंग का काम भी करती हैं। और ये मैच मेकिंग का काम वो फी सबिलिल्लाह करती हैं। अपनी इन्हीं बेपनाह खिदमात और कम्युनिटी से मोहब्बत के इतराफ में पाकिस्तान कम्युनिटी ने रियाद में उनको उम्मे रियाद का खिताब दे रखा है। आइए हम बात करते हैं उम्मे रियाद मोहतरमा साहिदा चौधरी साहबा से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मोहतरमा साहिदा चौधरी साहबा, जैसे मैंने अभी बताया आपको, हमारे नाज़रीन ये जानना चाहेंगे कि आपने ये इतना अहम फरीजा अपने सर पर जो लिया है कम्युनिटी की खिदमत का, इसका आपको ख्याल कैसे आया? और इससे पहले आप अपने मतलब थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइए प्लीज। जी, आपका ज़ाती तौर पर बहुत शुक्रिया, और नाज़रीन मुझे बहुत खुशी है कि मुझे आप सबसे बात करने का इसी बहाने मौका मिल रहा है। मैं अपनी इस सोशल वर्क की तरफ आने की बात करूंगी कि ये सोशल वर्क जो है या खिदमत खल्क जो है, ये एक जज्बा है, ये कोई ऐसी सोच नहीं है कि जिसको डेवलप किया जाए या कुछ। क्योंकि हम लोग परदेश में रहते हैं और पाकिस्तान में हम एक फैमिली सिस्टम से आते हैं, बहुत सारे लोगों में रह रहे होते हैं और एक दूसरे के दुख सुख की सांझ की आदत होती है। तो यहाँ आके वो चीजें मुख्तलिफ थी। हर घर में दो लोग हैं और किसी को किसी का पता नहीं। आहिस्ता आहिस्ता जब मैंने यहाँ पे रहना शुरू किया तो मुझे एहसास हुआ कि यहाँ पे और लोगों को मेरी जरूरत है और मुझे भी बहुत से लोगों की जरूरत है। तो इस तरह एक मैं दो लोगों की फैमिली से निकल के एक बड़ी पूरे रियाद की फैमिली में शामिल हुई अपने सोशल वर्क के थ्रू। और मैं समझती हूँ कि हर इंसान कुछ ना कुछ दूसरे के लिए कर रहा होता है, लेकिन मेरा जो ये काम वसी हुआ, इसमें एक मुद्दत लगी और मुझे काफी टाइम लगा एक स्टेज तक पहुंचने में कि जहां मैं हर बंदे तक तो कोई भी नहीं पहुंच सकता, लेकिन जहां तक मेरी अप्रोच हो सकती थी मैंने किया और लोगों के छोटे छोटे मसाइल जो हैं उनको हल करना शुरू किया। अब उसमें मुख्तलिफ मसाइल के अलावा एक मसला ये भी था कि यहाँ पे बच्चों की शादियों का जो सिलसिला है वो बहुत ही मुश्किल है।
لیکن میں سمجھتی ہوں کہ شاید یہ پاکستان جتنا مشکل نہیں ہے. اگر تھوڑا سا لوگوں کو ایک پلیٹ فارم فراہم کیا جائے. اس پہ میں نے کچھ کام کیا اور پہلے بہت تھوڑے وسائل کے ساتھ اور محدود کام کیا. اس کے بعد اس کو ایک وسعت دی. چونکہ میں بیسیکلی ایک ایونٹ آرگنائزر ہوں تو مجھے لگا کہ کیوں نہ میں کچھ ایسا کروں کہ لوگ آپس میں مل سکیں. اس کے بعد میں نے اس سلسلے میں ایونٹ آرگنائز کیے جہاں پہ میں مدرس کو بلاتی ہوں اور آپس میں دونوں فریق برابری کی بنیاد پہ ملتے ہیں. ہم بالکل لا تعلق ہوتے ہیں. اس کو بس ایک ایونٹ کی شکل دیتے ہیں لیکن لوگ ملتے آپس میں خود ہے اور پھر ایک سلسلہ آگے چلتا ہے. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. تو آپ نے اپنا تھوڑا سا تعارف میں آپ نے بتا دیا. ہم اس کو ڈیٹیل کے ساتھ ابھی مولانا ساجدہ چودھری صاحب سے بات کرتے ہیں. ہم ان سے تفصیل جانتے ہیں کہ جس کو انہوں نے کوزے میں بند کر دی ہے اس کی حقیقی طور پر اس کے کیا مسائل ہیں اور کیا اس کے مراحل ہیں. تو جیسا آپ نے ابھی بتایا کہ آپ کا بچوں کے مستقبل کے حوالے سے میچ میکنگ کا خیال آپ کو اسی طرح ایک سماجی طور پر کام کرتے ہوئے آیا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا لیکن میں ابھی اور ناظرین یہ جاننا چاہیں گے کہ بیارے غیر میں رہتے ہوئے یہ سارا میکنزم کس طرح کام کرتا ہے. یہ انتہائی حساس معاملہ ہے اور اس میں اعتماد جو ہے ایک نبی اہمیت کا عنصر ہے. یہ کس طرح یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے اور کیسے آپ اس کو لے کے چلیں گے ہمارے ناظرین کو؟ جی اس میں ایسے ہے کہ شاید آپ کو یقین نہ آئے کہ یہ میں پورا سلسلہ تنہا اس لیے کرتی ہوں کہ اس میں پرائیویسی رہے. میرے ساتھ ٹیم ہے میری لیکن کوئی چیز دوسرے کو پتہ نہیں ہوتا. اس کے لیے میں ایک گروپ تشکیل دیتی ہوں, واٹس ایپ گروپ. اور کیونکہ فیس بک ایسی جگہوں پہ پرائیویسی نہیں رہ سکتی تو اس میں جتنی مدرز ہیں ان کو ایز اے ممبر لیا جاتا ہے. پھر وہ اپنی پروفائلز بھیجتی ہیں. ان پروفائلز میں سے کینڈیڈیٹ کا نام, فون نمبر اور تصویر ہٹا دی جاتی ہے اور اس کو ایک پروفائل کا نام دے دیا جاتا ہے. اب اگر اس گروپ میں 200 لوگ ہیں تو وہ 200 لوگ ان پروفائلز کو پڑھتے ہیں اور جو پروفائلز ان کو سوٹ کر رہی ہوتی ہیں وہ مجھے پروفائل نمبر دے دیتے ہیں کہ ہماری ان سے بات کروا دیجیے گا. مکمل پرائیویسی سیکریسی کے ساتھ اور اعتماد کے ساتھ یہ چل رہا ہے آپ کا؟ جی جی بالکل. بنیادی طور پر میچ میکنگ میں جو ہمارے پاکستان میں ایک رواج ہے, رسم ہے, برادریزم ہے, ذات پات ہے اور کئی دیگر امور بھی ہیں ان کے اوپر غور کیا جاتا ہے. آپ یہاں پر بیارے غیر میں رہتے ہوئے ہمارے جو لوگ ہیں, ہمارے پاکستانی بہن بھائی ہیں, ان کا زیادہ فوکس کس چیز پر ہوتا ہے میچ میکنگ کرتے ہوئے؟ کیونکہ یہاں پر وہ چیز تو ہے نہیں یا ہے وہ آپ ناظرین. جی میں آپ کے ساتھ ساتھ ناظرین کو بھی ساری ڈیٹیل بتانا چاہوں گی ضرور کہ یہ چیزیں یہاں پہ بہت بہتری کی شکل میں ہے پاکستان کی نسبت. یہاں پہ جب ہم یہ میچ میکنگ کو تھوڑا آگے لے کے چلتے ہیں تو میں نے بہت کم سنا کہ کچھ خواتین نے یہ کہا ہو کہ ان کی کاسٹ کیا ہے. بہت کم لوگ, اور وہ کہتے ہیں نہیں یہ ایشو نہیں ہے. چند محسوس لوگ اگر ایسی بات کرتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ اتنے بیکورڈ لگتے ہیں. حالانکہ شاید میں خود ایسا سوچتی ہوں کہ کاسٹ کا پتہ ہونا چاہیے لیکن لوگ اتنا نہیں سوچتے. یہاں پہ یہ مسئلہ کافی لائٹ لیا جاتا ہے. نہیں, آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ہمارے جو پاکستانی بہن بھائی ہیں وہ ایک نارمل سطح پر, یا میں ان کو نارمل نہیں کہنا چاہتا, نارمل ہے تو ہمارے نہیں, آپ اس کو اسلامک سطح کہہ لیں. اسلامک کیونکہ یہاں پہ رہنے کی وجہ سے لوگوں میں ایک چینج آ چکا ہے, بڑا آ گیا ہے, بڑا ہو گیا تو اس میں وہ چیزیں جو ہے وہ سیکنڈری ہو گئی ہیں. ہمارے خطے کے حوالے سے یہ چیزیں رہی ہیں جس میں یہ بنیادی اہمیت ہوتی ہے کہ ذات برادری اور وہ ان چیزوں سے ایک بڑے انٹرنیشنل لیول میں انٹریکشن کے ساتھ ان چیزوں سے نکل گئے. یہ ایک اچھی چیز ہے. آپ میرا خیال ہے میرے پاس اس وقت ایگزیکٹ فگر تو نہیں ہے لیکن آپ نے اچھی خاصی تعداد میں میچ میکنگ کا کام کیا جو میٹیریلائز بھی ہوئے. تو اس حوالے سے میں یہ جاننا چاہوں گا اور ہمارے ناظرین بھی یہ جاننا چاہیں گے کہ اس میچ میکنگ کے عمل میں جو ریشو آف سکسیس ہے, کامیابی کی کا شرط مناسب جو ہے وہ کس حد تک رہا ہے آپ کے میچ میکنگ میں؟ الحمدللہ یہ بات کہتے ہوئے تو مجھے بہت ہی اچھا فیل ہو رہا ہے کہ یہ اس میں کامیابی کی سطح 100% ماشاءاللہ الحمدللہ. کہ یعنی آج تک جو میرے ہاتھ سے کچھ ایسا ہوا اس میں جب بھی میں ان لوگوں سے ملی, اور میں بہت کم ملی, لیکن جب کبھی اتفاق ہوا, جب وہ میں خوش و خرم کپل دیکھتی ہوں یا کوئی مجھے آ کے مجھ سے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے آنٹی میں وہ ہوں,
یا باجی میں وہ ہوں تو مجھے اتنا اچھا لگتا ہے. اور بہت اچھا اس کا رزلٹ آیا کہ یہاں پہ چیزیں شاید پاکستان کی نسبت قدرے مختلف ہیں. اور اس کی میں ایک وجہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ شاید یہ اس لیے ہے, یا یقیناً یہ اس لیے ہے کہ یہ ایک اسلامی ملک ہے اور بہت سی چیزیں اس سانچے میں ڈھل چکی ہیں جو کہ اسلام نے ہمیں جس راستے پہ چلایا. آپ کا مطلب یہ کہ معاشرہ جو ہے وہ انسانی رویوں پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے, اور جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں جس کا اس میں جو قوانین ہیں, جو اسلامی قوانین کے مطابق جو زندگی طرز معاشرت ہے, اس کا امپیکٹ بصورت دیگر انسانی رویوں پر ہوتا ہے. اور جو اس کے دین کے ماننے والے ہیں ہمارے پاکستانی بہن بھائی مسلمان, وہ اس معاشرے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور اس کے مطابق ڈھلنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتے. یہ بہت خوبصورت بات ہے. اللہ کرے کہ ہمارے ملک کے اندر بھی اس طرح کا ماحول جو ہے وہ ڈیولپ ہو, اور بے شمار بہنیں, بیٹیاں, بچیاں جو اس دلدل کا شکار ہے, اس فتن کا شکار ہے, اس سے نکل سکیں اور اسلامی اصولوں کے مطابق اس رشتے میں, رشتے ازدواج میں بر وقت منسلک ہو سکیں. بالکل. یہاں میں تھوڑی سی ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جیسے دیکھیں پاکستان میں یہ سین ہو تو میرا خیال ہے سمجھتے ہیں کہ بھائی اس لڑکی کی تو گردن ہی کاٹ دو, اتنی وہ بے حیائی سمجھی جاتی ہے. یہاں پہ اکثر ایسے ہوتا ہے کہ اگر لڑکے والے لڑکی کے گھر جا رہے ہیں تو لڑکا ساتھ چلا جاتا ہے, اور اگر لڑکی والے لڑکے کے گھر جا رہے ہیں تو لڑکی بھی چلی جاتی ہے کہ وہ بھی دیکھ لے گھر کیسا ہے. لیکن پاکستان میں تو یہ امپاسبل ہے, ایسا ہم نے کبھی نہیں سنا. یہ جو لڑکے یا لڑکی کا جو ایک بنیادی حق اسلام نے دیا ہے وہ یہاں پہ مانا جاتا ہے, اس کو عمل بھی ہو رہا ہے. بالکل, اس میں کوئی آر محسوس نہیں ہوتا. بالکل. وہ جو ہمارے پاکستان میں خطے کے جو رسم و رواج ہیں وہ زیادہ غالب ہیں اسلامی اقدار یا اسلامی اصولوں کے. اس کو پہلا چینج ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے ملک میں بھی ایسا کوئی نظام آئے, ایسی چیزیں ہوں جس سے ہم بنیادی طور پر جو اسلامی ڈھانچہ ہے, اسلامی قوانین ہیں, ان کو فالو کر سکیں. بٹ اس کو بھی ہے, اس کو میں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا کہ غیر اسلامی یا دیگر خرافات میں تو ہم اسلام کو داخل کر دیتے ہیں, لیکن جہاں پر اسلام کے واقعات ہیں وہاں پر ہم ان سے منکر ہو جاتے ہیں. یہ کہیے کہ کامیاب ازدواجی زندگی کے لیے آپ نئے جوڑوں کو کیا مشورہ یا کیا نصیحت کرتی ہیں جس سے ان کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ خوبصورت اور خوشگوار ہو جائے؟ بتائیے ذرا. دیکھیے فارمولہ تو ہر ایک پہ نہیں چلتا, لیکن کچھ لگی بنی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں مذہب بھی کہتا ہے. ہم خود بھی اگر اخلاقی طور پہ دیکھیں تو وہ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں, کیونکہ یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, ہر انسان کے لیے ہے. تو اخلاقیات میں تو وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. جیسے میاں بیوی کا جب رشتہ بنتا ہے, اسلام میں کہتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کا لباس ہے. لباس سے کیا مراد ہے کہ ایک دوسرے کی خوبیوں کا اظہار اور اس کی خامیوں پہ پردہ. تو اسلام کا پہلا سب تو یہی ہے. اگر میاں بیوی یہ سمجھ لیتے ہیں تو کوئی بات ان کے بند کمرے سے باہر نہیں آتی, تو جب وہ باہر نہیں آتی تو وہ پھیلتی نہیں ہے تو لڑائیاں نہیں ہوتی, اور لڑائیاں نہیں ہوتی تو رشتے مضبوط رہتے ہیں, اور گھرداری بنی رہتی ہے. اور ایک اور بات ہے کہ جو ہمارا پاکستان کا کلچر ہے, وہاں پہ کبھی ساس کا رویہ ٹھیک نہیں ہوتا, کبھی گھر والوں کا رویہ نہیں ٹھیک ہوتا, لیکن صرف ایک فرد ایسا ہے جو سب چیزوں کو بیلنس کر سکتا ہے, وہ ہے مرد, جس کی وہ بیوی ہے. اگر ایک مرد نارمل ذہنیت کا حامل ہے اور وہ سمجھتا ہے چیزوں کو, تو کوئی گھر خراب ہو ہی نہیں سکتا. ایک مرد پہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تو مرد کو شوہر کی حیثیت میں سب سے بلند تر مقام دیا ہے, کیونکہ ایک مرد ہے جو پورے خاندان کو لے کے چلتا ہے. مجازی خدا اللہ تعالیٰ نے دین اسلام میں شوہر کی حیثیت مجازی خدا کی سی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اسلام میں خدا کے علاوہ کسی کو, اللہ رب العزت کے علاوہ کسی اور کو سجدے کی اجازت ہوتی تو میں بیوی سے کہتا کہ وہ اپنے خامن کو سجدہ کرے. ہاں, اس میں بھی تھوڑی سی وضاحت کی ضرورت ہے. وہ اس طرح کے دیکھیں جس طرح اللہ اپنے بندوں پہ مہربان ہے. ہماری کوتاہیاں, ہماری غلطیاں, ہر دن ہم اٹھتے ہیں اور کھانا بھی کھاتے ہیں, سانس بھی لے رہے ہیں, ہوا بھی لے رہے ہیں, پانی بھی لے رہے ہیں,
कोताहियों के बावजूद। इस तरह अल्लाह ताला ने मर्द को वो रुतबा दिया मुजाजी खुदा का कि औरत गलती करती है, बदतमीजी करती है, बेवकूफी करती है, उसको ढांप लो, उस पे वो नजर रखो जो अल्लाह अपने बंदों में रखता है। तो वो एक मुजाजी खुदा तो हो गया। हाँ, सजदे की भी अल्लाह इजाजत दे देता अगर वो बिल्कुल उन्हीं चीजों पे चलता मर्द भी। औरतों में अगर गलतियां हैं तो मर्द, असल चीज मैं समझती हूँ कि औरत कभी खराब हो ही नहीं सकती अगर मर्द अपना मुकाम पहचान ले। ये सारी बातें जो हम कर रहे हैं जी, अब ये तो बहुत अच्छी बात है जो आपने बताई है ज़वाजी जोड़ों के लिए, नए जोड़ों के लिए फिर ज़वाजी जिंदगी में उनको किस तरह अपना ख्याल रखना चाहिए। अब आते हैं जो ग्यारह गैर मुकीम जो लड़के या लड़की के वालिदैन हैं, उनको आप क्या तजवीज़ देना पसंद करेंगे? क्योंकि मेरा ख्याल है कि जब आप मैच मेकिंग करते हैं तो कुछ डिमांड्स, कुछ इस तरह की चीज़ें, कोई बेशुमार इधर उधर की बातें ऐसी जो वो कई वालिदैन अभी तक अपने पुराने उस माहौल से बाहर नहीं निकले, अब उनको क्या तजवीज़ देना पसंद करेंगी ताकि ये मसला जो है आसानी के साथ हल हो सके? जी जी, इसके लिए मेरा ख्याल है कि हमने मियाँ बीवी के रिश्ते पे ज्यादा बात की है और मैच मेकिंग की तरफ शायद आप आए हैं, तो उस पर मैं जरूर बात करूंगी कि मैच मेकिंग में बेसिक किरदार जो होता है वो पेरेंट्स का होता है, क्योंकि वो लड़का लड़की खुद तो रिश्ता तय नहीं कर रहे। अब जो पेरेंट्स हैं उनकी डिमांड्स बड़ी अजीब तरह की हैं। कुछ आपने एक लफ्ज यूज किया था गैर हकीकी रवैयों का, तो वो यहाँ पे बहुत सादिक आता है कि जो पेरेंट्स हैं वो चाहते हैं कि लड़का 25-26 साल से बड़ा भी ना हो और वेल सेटल हो। ये दोनों बड़ी मुतजाद चीजें हैं, ये हो नहीं सकता। 25 साल का लड़का वेल सेटल नहीं हो सकता, उसके लिए उसकी एज थोड़ी बड़ी होनी होगी। अब लड़की की तरफ से भी शायद इस तरह की सोच होगी, क्योंकि माँ बाप की सोच इस तरह की होती है। तो ये सबसे ज्यादा गैर हकीकी रवैया, इसमें तब्दीली की जरूरत है। और जो लड़के वाले हैं वो तो खैर ये चाह रहे होते हैं कि कोई आसमान से हूर उतरेगी, तो ये भी बिल्कुल ही गैर हकीकी रवैया है, इसमें भी तब्दीली की जरूरत है। बाकी जो दूसरे मसाइल जैसे आम माशरे में हर जगह भी होते हैं, यहाँ पे भी है। मैं जैसा कि खवातीन को जब बुलाती हूँ, होता ये है, मैं थोड़ा सा आपको मैच मेकिंग के अपने इवेंट की थोड़ी सी डिटेल रिपीट करना चाहूंगी। कुछ इस तरह है कि पेरेंट्स जब वहां पे आते हैं तो वो लड़की भी साथी होती है, उनको भी देख लेते हैं, मिल लेते हैं। घरों की इतनी अहमियत समझी तो नहीं जाती, लेकिन मामला तय तब होते हैं जब वो घरों तक पहुंचते हैं। अब यहाँ पे एक अजीब सा तस्वर है। जहां हम यहाँ के माशरे की कुछ अच्छाइयों की बात कर रहे थे, यहाँ के माशरे में एक चीज ये है कि अमूमन मियाँ बीवी अकेले रहते हैं। अब लड़की के पेरेंट्स ये चाहते हैं कि माँ बाप ना हो, भाई लड़का अलग रहे। ये यहाँ की कबाहत है जो कि पाकिस्तान में नहीं है। वहां पे कम लोग ऐसा सोचते हैं कि भाई माँ बाप को तो होना ही नहीं चाहिए, लड़का आसमान से टपका हो। ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि वो टपकने वाली चीज नहीं है। उसके एक माँ होगी, एक बाप होगा, बहन भाई होंगे, एक घर होगा। तो वो अपनी पूरी जिंदगी जिनके साथ गुजार चुके हैं, लड़की को या लड़की के घर वालों को ये तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि वो पहले रिश्तों को तोड़ के एक नए रिश्ते की बुनियाद रखे, क्योंकि ये जो है ये अमल आगे चलना है और कल को उन्होंने भी उसी स्टेज पे आ जाना है जब उनके अपने बच्चों की शादियां होंगी। तो ये शादियां रिश्ते तोड़ने के लिए नहीं, रिश्ते जोड़ने के लिए की जाती हैं। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम जो समाजी हवाले से एक इंतहाई अहमियत का हामिल है कि ग्यारह गैर में रहने वाले किस तरह अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। बिलखुसूस वो लोग जिनको यहाँ पर रहते हुए दहाइयाँ गुजर चुकी हैं और उनके लिए अपने बच्चों के मुस्तकबिल और रिश्तेदारियों के लिए किस तरह यहाँ पर मतलब वो गुरुए कार आते हैं और किस तरह यहाँ पर अल्लाह ताला ने उनके लिए एक सबब बना रखा है कि मोहतरमा साजिदा चौधरी, जिनको पूरा रियाद उन्हें रियाद के नाम से जानता है और ये खिताब उनको उनकी खिदमात के सिले में मिला है, किस तरह लड़के या लड़की वालों की या ऐसी फैमिलीज की मदद कर रही हैं रिश्ते तलाश करने में जो इन चीज़ों से या तो नाबल्द हैं या उनके पास वक्त नहीं या दीगर तबाकों के बायस वो ये काम सरंजाम नहीं दे पा रहे। बहरहाल ये जिंदगी का एक रुख ये भी है जो ग्यारह गैर में मुकीम तारकीन वतन जिसका सामना करते हैं। उम्मीद है आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और बहुत से हमारे नाज़रीन जो रियाद में मुकीम हैं
ان کو ان حقائق کا علم بھی ہوگا، اور جن کو اگر ضرورت ہے تو وہ محترمہ میرات سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ سے آج کے پروگرام میں اجازت چاہوں گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔